ثم بعد الفراغ من دفع النقض شرع في المعارضة الواردة على العلة المؤثرة فقال وأما المعارضة فنوعان وهي إقامة الدليل على خلاف ما أقام الدليل عليه الخصم فإن كان هو ذلك الدليل الأول بعينه فهو النوع الأول وإلا فهو النوع الثاني فالنوع الأول معارضة فيها مناقضة وهي القلب علت مؤثرہ پر ہونے والے اعتراضات بھئی علت مؤثرہ بتلایا تھا علت طردیہ پر تو چار قسم کے اعتراضات ہو سکتے ہیں جبکہ علت مؤثرہ پر مناقضہ اور فساد وضع کا اعتراض نہیں ہو سکتا اس لیے کیونکہ مناقضہ اور فساد وضع کے اندر علت کو توڑا جاتا ہے اور علت مؤثرہ کی تاثیر تو کتاب اللہ سنت یا اجماع سے ثابت ہو چکی ہے لہذا علت مؤثرہ کو توڑنا گویا کہ کتاب اللہ یا حدیث یا اجماع کو توڑنا ہے حالانکہ ان کو تو نہیں توڑا جا سکتا وہ قطعی دلیلیں ہیں تو اس کے بعد پھر ممانعہ رہ گیا تھا اور اسی طرح صورتاً مناقضہ آ سکتا ہے اس پر حقیقت مناقضہ کا اعتراض تو نہیں ہو سکتا لیکن صورتاً مناقضہ آ سکتا ہے اس پر اور اس کے جواب دینے کے چار طریقے بتلائے تھے بھائی اب معارضہ بیان کریں گے کہ علت مؤثرہ پر جو ہے معارضہ کا اعتراض ہو سکتا ہے بھائی تو کہتے ہیں ثم بعد الفراغ من دفع النقض کہ جب مصنف رحمہ اللہ نقض کی دفع سے فارغ ہوئے کہ کس طرح جو نقض سوری جو ہے اس کو چار طریقوں سے دفع کیا جائے گا اس کے بیان سے جب فارغ ہوئے شرع فی المعارضۃ الواردۃ علی العلۃ المؤثرہ تو شروع ہوئے اس معارضے کے بیان میں جو وارد ہوتا ہے علت مؤثرہ پر فقال پس فرمایا واما المعارضۃ فنوعان اور باقی معارضہ جو ہے وہ دو قسم پر ہے وہی معارضہ کہتے کس کو ہے پہلے اس کی تعریف کر رہے ہیں کہتے ہیں وہی اقامۃ الدلیل علی خلاف ما اقام الدلیل علیہ الخصم وہ دلیل قائم کرنا ہے اس حکم کے خلاف پر اقام الدلیل علیہ الخصم جس پر خصم نے یعنی مقابل نے دلیل قائم کی تھی معارضہ کسے کہتے ہیں بھئی دیکھیے معلل نے تعلیل کی ایک حکم اور علت بیان کی کہ یہ علت ہے اور یہ اس کا حکم ہے تو اس نے حکم پر دلیل قائم کی کہ حکم اس طرح ہے اور اس پر دلیل بنائی آپ دوسرے اس کے خلاف جو حکم ہے اس پر دلیل قائم کر دیتے ہیں اس کی دلیل سے تعرض نہیں کرتے نہ اس کے حکم سے بلکہ کیا کر دیتے ہیں اس کے خلاف جو حکم ہے اس نے جس حکم پر دلیل قائم کی تھی اس کے حکم کے خلاف جو حکم ہے آپ اس پر کیا کر دیتے ہیں دلیل قائم کر صورت سمجھ میں آ رہی ہے معلل نے کیا کیا تھا ایک حکم پر دلیل قائم کی کہ یہ حکم اس طرح ہے اس کی دلیل یہ ہے آپ اس کے حکم یا دلیل کو نہیں چھیڑتے صرف کیا کرتے ہیں اس کے مخالف حکم پر آپ دلیل قائم کر دیتے ہیں بھائی کہ اگر آپ کے پاس یہ دلیل ہے اور اس سے یہ حکم ثابت ہو رہا ہے تو ہمارے پاس یہ دلیل ہے اور اس سے اس کا مخالف حکم ثابت ہو رہا ہے صورت سمجھ میں آ گئی یہ ہے معارضہ یہی بات کر رہے ہیں دیکھیے وہی اقامت الدلیل علی خلاف ما اقامت دلیل علیہ الخصم یہ دلیل قائم کرنا ہے اس حکم کے خلاف پر جس پر فریق مخالف نے دلیل قائم کی تھی اس کی دلیل کو نہیں چھیڑا ہم نے اس کے حکم کو نہیں چھیڑا بس صرف کیا کیا اس کے خلاف جو حکم اس کے حکم کے خلاف جو حکم تھا اس پر ہم نے دلیل قائم کر دی بھائی دلیل قائم کر دی
اب اس میں یاد رکھیے فَإِنْ كَانَ هُوَ ذَلِكَ الدَّلِيلُ الْأَوَّلُ بِعَيْنِهِ فَهُوَ النَّوْعُ الْأَوَّلُ وَإِلَّا فَهُوَ النَّوْعُ الثَّانِي. دو صورتیں ہیں پھر یہاں پر بھائی معارضے میں. معارضے میں کیا کیا جاتا ہے؟ جس حکم پر معلل نے دلیل قائم کی تھی آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کے مخالف حکم پر دلیل قائم کر دیتے ہیں. پھر اس میں دو صورتیں ہیں، یا تو آپ بعینی ہی وہی دلیل جو اس نے قائم کی تھی اسی کو اپنی دلیل بنا لیتے ہیں بھائی، اسی کو کیا کر لیتے ہیں؟ اپنی دلیل بنا لیتے ہیں، یا نئی دلیل قائم کرتے ہیں. دو صورتیں ہیں، یا تو اسی کی دلیل کے ذریعے کیا کرتے ہیں آپ؟ اپنا حکم ثابت کرتے ہیں، حکم مخالف. اس نے اس دلیل کے ذریعے ایک حکم ثابت کیا تھا، آپ اسی کے ذریعے کیا کرتے ہیں؟ دوسرا حکم ثابت کر دیتے ہیں. تو یہ ہے پہلی قسم معارضے کی، اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر یہ دوسری قسم ہے بھائی، دوسری قسم ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور یہ جو پہلی قسم ہے یاد رکھیے، جس میں کیا کرتے ہیں؟ اسی کی دلیل کو مخالف حکم کے لیے دلیل بنا لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں معارضہ، ایسا معارضہ جس کے اندر مناقضہ بھی ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ایسا معارضہ جس کے اندر مناقضہ بھی ہے. مناقضہ بھی ہے، نقض کا معنی توڑنا تھا نا، توڑنا، تو یہ ہے تو معارضہ. معارضہ کس کو کہتے تھے؟ اس نے جس حکم پر دلیل قائم کی آپ اس کے مخالف حکم پر، تو معارضہ تو یہ ہے ہی، ساتھ مناقضہ بھی ہے. مناقضہ کس طرح؟ کہ اس نے دلیل بنائی تھی ایک حکم کے لیے، آپ نے اس کی دلیل توڑ دی کہ یہ اس حکم کے لیے دلیل نہیں ہے بلکہ ایک حکم کے لیے دلیل ہے. تو دیکھو اس میں مناقضہ بھی آ گیا. کیا آ گیا؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ جو ہم نے اسی کی دلیل کو استعمال کیا، اس سے اس کی دلیل باطل کر رہے ہیں ہم ساتھ گویا، تو بیچ میں کیا آ گیا؟ ضمناً کیا آ گیا؟ مناقضہ بھی آ گیا. کہتے ہیں فَالنَّوْعُ الْأَوَّلُ مُعَارَضَةٌ فِيهَا مُنَاقَضَةٌ. تو پہلی قسم وہ ایسا معارضہ ہے، دیکھیے معارضۃٌ نکرہ ہے، نکرہ کے بعد فعل آتا تھا، اس کے لیے کیا بنتا تھا؟ صفت. کیوں صفت کیوں بنتا تھا؟ کیونکہ نکرہ کے بعد فعل آیا، اور فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ بنے گا، اور جملہ نکرہ ہوا کرتا ہے، تو ما قبل میں بھی نکرہ، آگے جو جملہ آیا ہے وہ بھی نکرہ ہے، تو نکرہ کے بعد نکرہ ہے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت. اور معلوم ہوا جملہ نکرہ ہوتا ہے، اور جس طرح جملہ فعلیہ نکرہ ہوتا ہے اسی طرح جملہ اسمیہ بھی نکرہ ہے. تو یہاں پر دیکھیے جملہ اسمیہ صفت بن رہا ہے، معارضہ ہے موصوف، اور آگے فیہا مناقضہ تن، یہ پورا جملہ اسمیہ ہے. فیہا خبر مقدم اور مناقضہ مبتدا مؤخر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر یہ صفت بنے گا، کس کی؟ معارضہ کی. اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے تھے؟ میں نے کیا بتایا؟ موصوف سے پہلے ایسا کا لفظ لے آئے. تو دیکھیے فَالنَّوْعُ الْأَوَّلُ پہلی قسم معارضۃٌ فیہا مناقضۃٌ، ایسا معارضہ جس کے اندر مناقضہ ہو. وَهِيَ الْقَلْبُ، اور یہی قلب ہے بھائی، یہی اسی کا نام قلب ہے. اصطلاح الاصول والمناظرتی معن، علماء اصول کے نزدیک اور علماء مناظرہ دونوں کے نزدیک دونوں اس کو کیا کہتے ہیں؟ قلب کہتے ہیں. قلب فہو من حیث انہ یدل علی نقیض مدعا المعلل، بھئی وہی بات بیان کر رہے ہیں کہ معارضہ اس کو کیوں کہتے ہیں، مناقضہ کیوں کہتے ہیں؟ کہ معارضہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس کے حکم کے خلاف پر آپ نے دلیل قائم کی، اور مناقضہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ جب آپ نے اسی کی دلیل کو استعمال کیا تو گویا اس کی دلیل کو باطل کر دیا، توڑ دیا بھائی. تو کہتے ہیں فہو من حیث انہ یدل علی نقیض مدعا المعلل، تو یہ اس حیثیت سے کہ یہ دلالت کرتا ہے معلل کے دعوی کی نقیض پر. علی نقیض مدعا المعلل، معلل کا جو دعویٰ تھا یعنی جو حکم اس نے ثابت کیا تھا اس کی نقیض پر یہ کیا کرتا ہے؟ یہ دلالت کرتا ہے. تو یسمى معارضتن، اس کو کیا کہتے ہیں؟ معارضہ. ومن حيث ان دلیله لم يصلح دلیلا، اور اس حیثیت سے کہ اس کی دلیل جو ہے وہ دلیل بننے کی صلاح
لم يصلح دلیلا له، اس کی دلیل اس کے لیے دلیل بننے کی صلاحیت نہیں رکھتی. آگے آ رہا ہے کچھ لفظوں کے بعد لخلل فی الدلیل، کس وجہ سے؟ دلیل میں خلل کی وجہ سے. تو اس کا تعلق یہ لم يصلح سے ہے کہ ان دلیلہ لم يصلح دلیلا له لخلل فی الدلیل، اس کی اپنی دلیل جو ہے وہ اس کے لیے دلیل بننے کی صلاحیت کیوں نہیں رکھتی؟ لخلل فی الدلیل، بوجہ دلیل میں خلل کے. بھائی تو کہتے ہیں وَمِنْ حَيْثُ أَنَّ دَلِيلَهُ لَمْ يَصْلُحْ دَلِيلًا لَهُ، اس حیثیت سے کہ اس کی دلیل جو ہے وہ صلاحیت نہیں رکھتی اس کے لیے دلیل بننے کی، بل صَارَ دَلِيلًا لِلْخَصْمِ، بلکہ یہ خصم کی دلیل یعنی مقابل کی دلیل بن گئی، تو يُسَمَّى مُنَاقَضَةً، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مناقضہ کہتے ہیں. لِخَلَلٍ فِي الدَّلِيلِ، بوجہ دلیل میں خلل کے پائے جانے کے. میں نے بتلا دیا اس کا تعلق لم يصلح سے ہے. ولكن المعارضة اصل فيه، اچھا بھائی اس کو ہم نے کیا نام رکھا؟ معارضہ، جس کے اندر کیا ہے؟ مناقضہ. بھائی آپ نے اس کا یہ نام کیوں نہیں رکھا؟ ایسا مناقضہ جس کے اندر معارضہ ہے، نام آپ نے کیا رکھا؟ ایسا معارضہ جس میں مناقضہ. اس کا عکس کیوں نہیں کیا؟ یوں کہتے ہیں ایسا مناقضہ جس کے اندر معارضہ ہے. تو اس کا جواب دے رہے ہیں بھائی کہ یہاں پر جو نقض آیا وہ ضمناً آیا، نقض حقیقی تو ہم بیان کر چکے ہیں، دلیل علت مؤثرہ پر وارد ہی نہیں ہو سکتا بھائی، نقض حقیقی تو علت مؤثرہ پر، کیونکہ علت مؤثرہ کے تاثیر تو قرآن حدیث اور اجماع سے ثابت ہے، تو لہذا وہاں پر علت کو توڑا ہی نہیں جا سکتا. لیکن یہاں پر جو نقض آ رہا ہے وہ ضمناً آ رہا ہے، اور اصل کیا ہے؟ معارضہ. تو اصل کے ہم نے اصل رکھا، اور ضمناً جو چیز آ رہی تھی اس کو ضمناً ہی رکھا، ہر ایک کو اپنے درجے پہ رکھا، اسی لیے ہم نے اس کا نام کیا رکھا؟ ایسا معارضہ، کیونکہ یہ اصل ہے. معارضہ کیا ہے؟ اصل. تو ایسا معارضہ جس میں کیا ہے؟ مناقضہ ہے. ولكن المعارضة اصل فيه، لیکن معارضہ اس کے اندر اصل ہے. والنقض ضمنی، اور نقض کیا ہے؟ ضمنی ہے. لان النقض القصدی لا يرد على الدلیل المؤثر، اس لیے کیونکہ نقض قصدی یعنی بالارادہ جو نقض ہے وہ وارد نہیں ہوتی. على الدلیل المؤثر، کس پر؟ دلیل اس دلیل پر جو مؤثر ہو. دلیل سے کیا مراد ہے؟ علت. اس علت پر جو مؤثر ہو اس پر نقض قصدی یعنی بل ارادہ نقض وارد نہیں ہو سکتا. ولذالک سمی معارضہ فیہ المناقضہ، اسی وجہ سے اس کو ایسا معارضہ کہتے ہیں جس میں اسی لیے سمی اس کو موسوم کیا گیا معارضہ فیہ المناقضہ، تو ایسا معارضہ کہ جس کے اندر مناقضہ ہے. ولم یسم مناقضہ فیہ المعارضہ، اور اس کو موسوم نہیں کیا گیا ایسا مناقضہ جس کے اندر معارضہ ہو، اس نام سے موسوم نہیں کیا گیا. وَهُوَ نَوْعَانِ، اور یہ دو قسم پر ہے. احدهما قلب العلت حکماً والحکم علتاً، یہ دو قسم پر ہے بھائی. ایک قسم کیا ہے؟ قلب العلت حکماً، قلب کا معنی پلٹنا، پلٹنا. تو یہاں پر ایک صورت یہ ہے کہ معلل نے ایک چیز کو علت بنایا تھا، ایک چیز کو حکم بنایا تھا، ہم قلب کر دیتے ہیں، پلٹ دیتے ہیں، الٹا دیتے ہیں، ان کی علت کو حکم قرار دے دیتے ہیں اور ان کے حکم کو علت قرار دے دیتے ہیں. تو ان میں یہ دو قسم پر ہے. احدہما قلب العلت حکماً والحکم علتاً، وہ علت کو پلٹ دینا ہے حکم کی طرف، اور حکم کو یعنی علت کو الٹا دینا ہے حکم کی طرف، اور حکم کو علت کی طرف، یعنی علت کو الٹا کر حکم بنا دینا اور حکم کو علت. وہ ہوا ماخوذ من قلب القصعتی، اور یہ ماخوذ ہے قلب القصع سے. قصعتن کہتے ہیں پیالے کو بھائی، پیالہ، پیالے کو جیسے الٹایا جائے بھائی. پیالہ ایک سیدھا پڑا ہوا ہے، ایک اس کا اوپر والا حصہ ہے، ایک نیچے ہے، نیچے والا حصہ ہے، تو اس کو الٹا دیا جائے، الٹا رکھ دیا تو جو اوپر والا حصہ تھا وہ نیچے چلا گیا اور جو نیچے والا تھا وہ اوپر. یہاں بھی اسی طرح تھا، ایک ہے علت، ایک ہے حکم. علت اعلیٰ ہے، حکم ادنا، کیونکہ علت سے ہی تو حکم ثابت ہوا کرتا ہے. تو علت تھی اوپر، حکم تھا نیچے، ہم نے اس کو پلٹا دیا بھائی، حکم کو علت بنا دیا اور علت کو حکم.
تو جو حکم تھا پہلے اب وہ اوپر آ گیا, علت بن گیا, اور جو اوپر تھی علت وہ نیچے چلی گئی, کیا بن گئی؟ حکم بن گئی. تو کہتے ہیں وہ ہوا ماخوذ من قصب القلعۃ, اور یہ ماخوذ ہے پیالے کے الٹنے سے, ای جعل اعلیہا اسفلہا و اسفلہا اعلیہا, یعنی اس کے اوپر کو نیچے کر دینا اور نیچے کو اوپر کر دینا. فالعلۃ اعلی والحکم اسفل, پس علت جو ہے وہ اعلی ہے یعنی اوپر ہے, والحکم اسفل اور حکم نیچے ہے. وہ لا يتحقق, جی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کہ یہ جو جہاں پر ہم علت کو حکم بناتے ہیں اور حکم کو علت بناتے ہیں, یہ صرف اسی جگہ میں ہو سکے گا جب اس نے علت ایسے وصف کو بنایا ہو جس میں حکم بننے کی بھی صلاحیت ہے. کیونکہ آپ نے اسی کی علت کو کیا بنانا ہے؟ حکم بنانا ہے, تو وہ حکم بن سکے بھائی تو پھر ایسا ہو سکتا ہے. اگر حکم بن ہی نہیں سکتا تو پھر وہاں پر تو ایسا نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم نے کیا کرنا تھا, ان کے حکم کو علت بنانا تھا. تو ان کا حکم ایسا ہونا چاہیے جو کیا بن سکے, علت, اور ان کی علت کیا ہونی چاہیے جو حکم بن سکے, وہیں پر ہوگا. کہتے ہیں وہ ہوا لا يتحقق, اور یہ قلب ثابت نہیں ہو سکتا, الا اذا جعل الوصف في القياس حكما شرعيا يقبل الانقلاب, جب بنایا جائے وصف کو قیاس میں, حکما شرعیا یقبل الانقلاب, ایسا حکم شرعی جو قبول کر لے انقلاب کو, جو پلٹنے کو قبول کر لے. للوصف المحض الذی لا یقبلہ, نہ کہ وصف محض جو اس انقلاب کو قبول نہ کرتا ہو. کقولہم ای شافعیتی, جیسے کہ شافعیہ کا قول ہے کہ ان الکفار جنس یجلد بکرہم مئتا فیرجم سیبہم کالمسلمین, کہ کفار ایک جنس ہیں. کفار کیا ہیں؟ ایک جنس ہیں. یجلد بکرہم مئتا, ان کے جو بکر ہیں یعنی غیر شادی شدہ جو ہیں ان کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے. فیرجم سیبہم کالمسلمین, تو پھر رجم کیا جائے گا ان کے سیب کو یعنی شادی شدہ کو. بھائی کفار ایک جنس ہیں, بھائی کفار کیا ہیں, اور اس کے تحت دو انواع آ گئیں, ایک شادی شدہ ایک غیر شادی شدہ. تو جب ان کے غیر شادی شدہ کو 100 کوڑے لگیں گے تو ان کے شادی شدہ کو رجم کیا جائے گا, سنگسار کیا جائے گا. تو کوڑے لگ 100 کوڑے جو لگیں گے شادی غیر شادی شدہ کو, اس کو انہوں نے علت بنایا, اور جو رجم کیا جائے گا اس کو انہوں نے حکم بنایا. توجہ ہے سبق کی طرف, علت کس کو بنایا؟ 100 کوڑے لگنے کو, اور حکم کیا بنایا؟ رجم کرنا. جب ان کے غیر شادی شدہ کو 100 کوڑے لگیں گے تو پھر ان کے شادی شدہ کو رجم کیا جائے گا. تو علت کیا ذکر کی؟ 100 کوڑے, اور حکم کیا ذکر کیا؟ رجم کو ذکر کیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ان میں دو نانوا آ گئیں, ایک شادی شدہ ایک غیر شادی شدہ, یہ ایک جنس ہیں, اور غیر شادی شدہ کو 100 کوڑے لگیں گے. تو جب شادی شدہ اگر ان میں سے کوئی زنا کر لے تو اس کا جرم بڑھ گیا, جب جرم بڑھ گیا تو اس کو کیا لگنے چاہیے؟ اس کو رجم کیا جانا چاہیے. تو انہوں نے 100 کوڑوں کو علت قرار دیا اور رجم کو اس کا حکم, جیسے جس طرح کے مسلمانوں میں ہے کہتے ہیں اسی طرح وہاں بھی ہوگا. یعنی ان الاسلام لیس بشرط للاحسان, یعنی کہ اسلام جو ہے شرط نہیں ہے احسان کے لیے. احسان رجم کے لیے کئی شرائط ہیں بھائی, فقہا بیان کرتے ہیں. رجم کس پر آئے گا؟ کس شخص پر کہ وہ زنا کرے تو پھر اس کو رجم کیا جائے گا. 5-6 شرائط ذکر کرتے ہیں. ایک یہ کہ آزاد ہو, عاقل ہو, بالغ ہو, مسلمان ہو, اور پھر اس کا نکاح صحیح ہوا ہو کسی عورت سے, اور پھر اس کے ساتھ اس نے صحبت بھی کی ہو بھائی, اور بیوی میں بھی یہی صفات پائی جائیں, یعنی وہ بھی مسلمان ہو اسی طرح بھائی, وہ بھی آزاد ہو اسی طرح. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پھر اگر باندی کے ساتھ نکاح کیا ہے یا غیر مسلمہ یعنی یہودی یا عیسائی عورت سے شادی سے نکاح کیا تھا,
تو پھر اس صورت میں رجم نہیں آئے گا. تو رجم کی پانچ چھ شرائط, پہلی کیا, آزاد ہو, عاقل ہو, بالغ ہو, مسلمان ہو, اور صحیح نکاح صحیح کیا ہو کسی عورت سے, اور پھر اس کے ساتھ صحبت بھی کی ہو, اور عورت میں بھی یہی شرائط پائی جائیں. اور انہی میں ایک شرط کیا تھی, اسلام کی بھی بھائی, تو معلوم ہو وہ عورت بھی کیا ہونی چاہیے, مسلمان بھی ہو, آزاد بھی ہو وغیرہ بھائی. تو پھر اس کے بعد تو ان میں ایک شرط اسلام کی بھی آ گئی. تو دیکھو معلوم ہوا, یعنی امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک ان الاسلام لیس بشرط للاحسان, اسلام و احسان کے لیے شرط نہیں ہے احسان رجم کے لیے. فکما ان المسلمین یرجم بعضهم ویجلد بعضهم فقد الکفار, پس جیسے کہ مسلمان جو ہیں ان میں سے بعض کو رجم کیا جاتا ہے اور بعض کو کوڑے لگائے جاتے ہیں, تو کہتے ہیں فقد الکفار, اسی طرح کفار ہیں. فجعل جلد المئة علة لرجم السیب, تو امام شافعی رحمہ اللہ نے, شوافع نے 100 کوڑوں کو علت بنایا, کس لیے, سیب کو, سیب کے رجم کے لیے. بالقیاس على المسلمین, کس پر قیاس کرتے ہوئے, مسلمانوں پر. وہ فی الواقع حکم شرعی, اور یہ واقع میں حکم شرعی ہے. یہ جلد المئة, یہ 100 کوڑے, اس کو انہوں نے علت بنایا, لیکن حقیقت میں یہ کیا ہے, حکم شرعی ہے. وعندنا لما کان الاسلام شرطا للاحسان, ہمارے نزدیک جب اسلام وہ شرط ہے احسان کے لیے, یعنی احسان رجم بھائی, ایک احسان قذف بھی ہے یاد رکھیے, احسان القذف, قذف کی حد جس پر لگے گی حد قذف, اس میں نکاح اور صحبت کی شرط نہیں ہے. عاقل ہو, آزاد ہو, عاقل ہو, بالغ ہو, مسلمان ہو بھائی. اچھا, تو کہتے ہیں ہمارے نزدیک جب اسلام شرط ہے احسان کے لیے, والکفار لیس علیہم الا الجلد, اور کفار جو ہیں ان پر صرف کوڑے ہی ہیں, بکرن کان او سیبان, چاہے وہ غیر شادی شدہ ہو, چاہے, ہمارے نزدیک کفار پر صرف 100 کوڑوں کی سزا ہے اگر ان میں کوئی زنا کر لے, چاہے وہ شادی شدہ ہو چاہے غیر, کیونکہ رجم وہیں پر آئے گا نا جہاں پر کس کے ساتھ, مسلمان ہو اور مسلمان عورت کے ساتھ نکاح کیا ہو, وہ شرط یعنی پائی جا رہی. تو لہذا عارضناہم بالقلب, تو ہم نے معارضہ کیا ان شوافع کا بالقلب, قلب کے ذریعے. فنقول, پس ہم کہتے ہیں, المسلمون انما یجلد بکرهم 100 لانه یرجم سیبهم, کہ مسلمان جو ہیں ان کے غیر شادی شدہ کو کوڑے لگائے جاتے ہیں 100, کیوں, لانه یرجم سیبهم, کیونکہ ان کے شادی شدہ کو وہ رجم. عبارت پر غور نظر ہے, پیچھے بھی آیا تھا یجلد بکرهم 100 فیرجم سیبهم, وہاں فا لائے تھے, معلوم ما قبل میں علت تھی, ما بعد میں حکم, آپ لے کر آئے لانہ یرجم, معلوم ما قبل میں حکم ہے اور ما بعد میں علت ہے کہ کوڑے لگائے جائیں گے ان کے غیر شادی شدہ کو. کیوں کوڑے لگائے جائیں گے, کیونکہ ان کے شادی شدہ کو, مسلمانوں کے شادی شدہ کو رجم کیا جاتا ہے. تو دیکھو رجم کرنا علت اور کوڑے لگانا حکم. اعلان اسلم, یہ بات ہمیں تسلیم نہیں ہے کہ ان الجلد علت للرجم فی المسلمین, کہ کوڑے لگانا یہ علت ہے مسلمانوں کے رجم میں. بل الرجم علتا, بلکہ رجم جو ہے علت ہے. بل الرجم, الجلد پر عطف کر لیں, بل الرجم علت للجلد, بلکہ رجم جو ہے وہ علت ہے کوڑے لگنے کے لیے. فیہم, ان میں, مسلمانوں میں. فَهَذِهِ مُعَارَضَةٌ, تو یہ ایسا, یہ پس یہ معارضہ ہے. لِأَنَّهَا, اب بیان کر رہے ہیں بھائی یہ معارضہ کس طرح اور مناقضہ کس طرح ہے. کہتے ہیں لِأَنَّهَا تَدُلُّ عَلَى خِلَافِ مُدَّعَى الْمُعَلِّلِ الَّذِي هُوَ رَجْمُ سَيِّبِهِمْ, اس لیے کیونکہ یہ معلل کے دعویٰ کے خلاف جو ہے دلالت کر رہا ہے. اس کا دعویٰ کیا تھا, الَّذِي هُوَ رَجْمُ سَيِّبِهِمْ, کہ کیا کیا جائے گا کفار کے شادی شدہ کو, کیا کیا جائے گا, رجم کیا جائے گا. تو یہ اس کے خلاف دعویٰ ہے, ہو گیا ہمارا بھائی.
وفیہا مناقضتن، اور اس کے اندر مناقضہ بھی ہے، لدلیلہم ان کی دلیل کا، یعنی ان کی دلیل کا مناقضہ بھی ہے، بانہ لا یصلح علتن، کہ وہ علت بننے کی صلاحیت نہیں رکھ. تو اسی چیز کو جس کو انہوں نے علت بنایا تھا ہم نے کیا بنا دیا، حکم. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، تو ان کی دلیل کو بھی باطل کر دیا اور خلاف پر دلیل بھی قائم کر دی. تو خلاف پر دلیل قائم کی، یہ ہوا معارضہ، اور انہی کی دلیل کو استعمال کیا، یہ کیا ہوا، مناقضہ. بھائی والمخلص منہ، اور اس سے چھٹکارا جو ہے، معارضے سے چھٹکارا کیسے ہوگا؟ بھائی معارضہ بھی بیان کر دیا، مثال بھی ذکر کر دی، اور اس سے چھٹکارا کیسے؟ چھٹکارا یہ کہ آپ کلام کو تعلیل کے اندر، اپنے دعوے کو تعلیل کی صورت میں پیش ہی نہ کریں، بلکہ اپنے دعوے کو استدلال کی صورت میں پیش کریں. اگر آپ کس سے بچنا چاہتے ہیں؟ یہ قلب سے، قلب سے. اگر آپ قلب سے بچنا چاہتے ہیں قلب کے اعتراض سے، تو شروع سے ہی خیال رکھنا دعویٰ کرتے وقت تعلیل والا انداز اختیار نہ کرنا، بلکہ کون سا انداز اختیار کرنا؟ استدلال والا، استدلال والا انداز اختیار کرنا. بھائی معنی یہ کہ قلب کا جو اوپر آیا نا متن میں، والمخلص منہ، قلب سے چھٹکارا، اس سے رہائی. اس چھٹکارے کا یہ معنی نہیں کہ اگر آپ پر کوئی قلب کا اعتراض کر دیں تو پھر اس کا جواب کیسے دیا جائے گا، اس سے چھٹکارا کیسے ہوگا، بلکہ معنی یہ ہے کہ ابتداءً ہی اگر آپ اس چاہتے ہیں کہ قلب سے بچ جائیں تو پھر یہ طریقہ اختیار کریں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی کہتے ہیں والمخلص منہ، اور چھٹکارا جو ہے قلب سے، یعنی ان من اراد ان لا يرد على علته القلب، کہ جس کا ارادہ یہ ہو کہ وارد نہ ہو اس کی علت پر قلب، فی المآل انجام کار میں، فطریقہ من الابتداء، تو اس کا طریقہ ابتداء سے یہ ہے، ان یخرج الکلام مخرج الاستدلال، کہ لایا جائے کلام کو مخرج الاستدلال، کس طریقے پر؟ استدلال کے طریقے پر کلام کو لایا جائے، تعلیل کے طریقے پر نہ لایا جائے. بھائی نہ لایا جائے. بھائی یعنی دلیل لمی نہ ذکر کی جائے، دلیل انی ذکر کی جائے. دلیل لمی اور دلیل انی جانتے ہو کہ نہیں جانتے؟ بھائی ایک ہے علت، ایک ہے معلول. علت کے ذریعے معلول پر استدلال کرنا، یہ ہے دلیل لمی. جیسے آگ اور دھواں، آگ ہے علت اور دھواں ہے معلول، تو آگ کے ذریعے دھوئیں پر استدلال کرنا، آپ کہیں کہ دھواں موجود ہے، کیوں بھائی، کیا دلیل ہے آپ کے پاس؟ کہتے ہیں کیونکہ آگ موجود ہے، آگ اس کی علت ہے، جب علت موجود ہے تو معلول ضرور پایا جائے گا، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا علت ہو اور معلول نہ پایا جائے. بھائی تو آپ نے آگ یعنی علت کو دلیل بنایا، کس چیز پر؟ معلول پر. یہ کیا ہے؟ دلیل لمی ہے، اور اس کو تعلیل بھی کہتے ہیں، جس میں علت اور معلول کا ذکر آتا ہے، علت کے ذریعے استدلال کیا جاتا ہے معلول پر. اس کے مقابلے میں دلیل انی ہے. دلیل انی میں جو ہے معلول کے ذریعے استدلال کیا جاتا ہے کس پر؟ علت پر. آپ کہتے ہیں آگ موجود ہے، بھائی کیا دلیل ہے آپ کے پاس آگ ہے؟ آپ کہتے ہیں بھائی وہ سامنے دھواں آپ دیکھ رہے ہیں، معلوم ہے نیچے کہیں آگ لگی ہے. بھائی تو آپ نے دھوئیں کے ذریعے دلیل بنائی کس چیز پر؟ آگ پر. تو اس کو یاد رکھیے، یہ دلیل انی ہے، اور اس کو استدلال بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ استدلال. تو یہاں کہتے ہیں استدلال کے انداز میں کلام کریں، تعلیل یعنی دلیل لمی کے انداز میں اپنا دعویٰ نہ ذکر کریں. تو کہتے ہیں ابتدا سے اس کا طریقہ یہ ہے، ان یخرج الکلام مخرج الاستدلال، کے لایا جائے کلام کو استدلال کے طریقے پر، فانہ یمکن ان یکون شیء دلیلا علی شیء وذلک شیء یکون دلیلا علیہ. بھائی دیکھیے، آپ نے کہا دھواں موجود ہے، یہ بتلا رہا ہے کہ آگ ہے، آگ ہے. آپ نے دھوئیں کے ذریعے کس کو ثابت کیا؟ آگ. وہ اگر آپ کا دعویٰ قلب بھی کر دے، پلٹ بھی دے، یوں کہے گا نہیں نہیں یوں نہیں ہے، دھوئیں کی وجہ دھواں ہے اس لیے آگ ہے، بلکہ آگ ہے اس لیے کیا ہے، دھواں بھی موجود ہے، وہ قلب بھی کر دے، آپ کہیں گے کوئی حرج نہیں،
دونوں ایک دوسرے کے برابر ہیں، مساوی ہیں، جہاں آگ ہوگی وہاں دھواں ہوگا، جہاں دھواں ہوگا وہاں، تو دیکھو قلب کا اعتراض کر بھی دے گا اور آپ کہیں گے کوئی نقصان بھی ہمیں نہیں، دونوں کیا ہیں ایک دوسرے کے مساوی ہیں، برابر ہیں بھائی دونوں. تو جیسے دھواں آگ پر دلیل ہے، اسی طرح آگ دھوئیں پر دلیل ہے بھائی، تو اس میں نقصان کوئی نہیں ہوگا. فَإِنَّهُ يُمْكِنُ أَنْ يَكُونَ الشَّيْءُ دَلِيلًا عَلَى شَيْءٍ، اس لیے کیونکہ ممکن ہے کہ ایک چیز دلیل ہو دوسری چیز پر، وَذَلِكَ الشَّيْءُ يَكُونُ دَلِيلًا عَلَيْهِ، اور وہ دوسری چیز اس چیز پہلی چیز پر دلیل ہو. كَالنَّارِ مَعَ الدُّخَانِ، جیسے کہ آگ ہے دھوئیں کے ساتھ. بخلاف العلیت، بخلاف علیت، اگر آپ تعلیل کے انداز میں لائیں گے نا تو علت تو ایک چیز ہوا کرتی ہے، معلول دوسری چیز، تو وہاں پر قلب آپ کو نقصان دے گا. لیکن اگر آپ کس طریقے پر کلام کو لے کر آئے، استدلال کے انداز میں ایک چیز کو دوسری پر دلیل بنا رہے ہیں، علت معلول کا ذکر نہیں کر رہے بلکہ دلیل بنا رہے ہیں، تو وہاں پر اگر وہ قلب کر بھی دے گا تو آپ کہیں گے بھائی کوئی حرج نہیں. اگر یہ دونوں ایک پہلی پر دلیل ہے تو دوسری پہلی دوسری پر، تو دوسری پہلی پر دلیل ہو سکتی ہے. بخلاف العلیت، بخلاف علت ہونے کے. فإنه يتعين أن يكون أحدهما علة والآخر معلولا، اسی کیونکہ اس میں متعین ہے کہ ایک چیز علت ہوگی اور دوسری چیز معلول ہوگی. فالقلب يضره، تو قلب اس کو نقصان دے گا. ولكن هذا المخلص لا ينفع هاهنا للشافعي رحمه الله، کہ لیکن کہتے ہیں یہ والا، یہ چھٹکارا جو ہے یہ نفع نہیں دے گا یہاں پر امام شافعی رحمہ اللہ کو، یہ خلاصی فائدہ نہیں دے گی امام شافعی رحمہ اللہ کو. یہاں پر امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا فرمایا تھا کہ کفار کے غیر شادی شدہ کو 100 کوڑے لگتے ہیں، تو لہذا شادی شدہ کو کیا لگنے چاہیے، ان کو اس کو رجم کرنا چاہیے. تو کہتے ہیں یہاں پر ان کو فائدہ نہیں دے گا بھائی. کیوں فائدہ کیوں نہیں دے گا؟ اگر وہ استدلال کے انداز میں لے آئیں، کہتے ہیں اس لیے کہ استدلال کے اندر دونوں چیزوں کا مساوی ہونا ضروری ہوتا ہے. جیسے آگ اور دھواں مساوی تھے، آگ سے دھوئیں کا پتہ چلتا ہے تو دھوئیں سے آگ، وہاں مساوات ضروری ہے، حالانکہ یہاں پر مساوات نہیں ہے. رجم اور 100 کوڑوں کے اندر مساوات ضروری، مساوات موجود نہیں ہے. رجم اور 100 کوڑوں میں مساوات موجود نہیں ہے، اس لیے کیونکہ رجم وہ مہلک ہے، وہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے، جبکہ 100 کوڑے مہلک نہیں ہے. نیز رجم کے اندر شادی شدہ ہونے کی شرط ہے، جبکہ 100 کوڑوں میں شادی شدہ ہونے کی شرط نہیں ہے، تو دونوں برابر ہی نہیں ہیں بھائی. تو وہاں ایک ہر ایک کو دوسرے پر دلیل بنایا جائے ایسا نہیں ہو سکتا. تو کہتے ہیں لا ولکن ھذا المخلص لا ينفع ھاھنا للشافعی رحمہ اللہ، لیکن یہ والی خلاصی جو ہے یہ نفع نہیں دیتی یہاں پر امام شافعی رحمہ اللہ کو. اذ لا مساوات بینہما، اس لیے کیونکہ ان دونوں میں مساوات نہیں ہے. کس میں؟ کوڑوں میں اور رجم میں. لان الرجم عقوبۃ غلیظۃ، اس لیے کیونکہ رجم جو ہے وہ سخت سزا ہے. ولہ شروط، اور اس کی کئی شرائط ہیں. والجلد لیس کذلک، اور کوڑے اس طرح نہیں ہیں. وینفعنا، اور یہ ہمیں فائدہ دیتا ہے. یہ جو چھٹکارے کی صورت ہم نے خلاصے کی صورت ذکر کر دی، اس سے ہمیں نفع ہوگا، ان کو کوئی نفع یہاں پر نہیں، ہمیں نفع دے گا. لو قلنا، اگر ہم کہیں الصوم عبادت تلزم بالنذر، کہ روزہ جو ہے ایک عبادت ہے، روزہ جو ہے ایسی عبادت ہے، تلزم بالنذر، جو منت کی وجہ سے لازم ہو جاتی ہے. وتلزم بالشروع، تو شروع کرنے کی وجہ سے بھی لازم ہو جائے گی. بھائی دیکھیے، منت جب انسان کسی چیز کی مانے اور پوری ہو جائے، تو وہ انسان کے لیے وہ چیز جس کی منت مانی ہے اس کو کرنا اس پر واجب ہو جاتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے، منت ہمیشہ عبادت کی مانی جا سکتی ہے، غیر عبادت کی نہیں. اور وہ بھی ایسی عبادت جو کسی وقت انسان پر فرض بھی ہوتی ہو گئی. مثلا آپ نے 10 سپارے پڑھنے کی منت مانی، اگر اے اللہ میرا یہ کام ہو گیا تو میں 10 سپارے تلاوت کروں گا، یا میں 100 نفل پڑھوں گا، تو یہ ٹھیک ہے. اس لیے کیونکہ نفل وہ نماز ہے، اور نماز فرض ہے یا نہیں، اسی میں سے فرض بھی ہے. تو یہ اور تلاوت بھی نماز کے اندر فرض ہوتی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں. اس کے علاوہ کسی ایسی چیز پر جو فرض نہیں ہے کسی بھی وقت میں، تو پھر اس کی منت ماننا بھی صحیح نہیں ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ روزہ عبادت ہے. روزہ کیا ہے؟ عبادت. اور منت ماننے سے یہ انسان پر روزہ لازم ہو جاتا ہے. جب اس نے منت مانی کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں اتنے روزے رکھوں گا،
تو وہ کام ہو جائے تو اس پر وہ روزے واجب. تو روزہ ایک عبادت ہے جو منت کی وجہ سے لازم ہو جاتا ہے, تو لہذا شروع کرنے کی وجہ سے بھی لازم ہونا چاہیے. امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک, یاد رکھیے, نفل کو انسان اگر فاسد بھی کر دے اس کی قضاء اس کے ذمہ نہیں ہوتی. آپ نے نفلی روزہ رکھا یا نفل پڑھنا شروع کیے, درمیان میں روزہ آپ نے توڑ دیا یا وہ نفل جو ہیں توڑ دیے, امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں آپ پر ان کی قضاء نہیں, آپ پر ان کی قضاء نہیں. جبکہ ہمارے نزدیک کے شروع کرنے سے پہلے تو یہ نفل تھے, جب شروع کر دیا اب کیا بن گئے؟ واجب. لہذا اب اگر آپ نے روزہ توڑ دیا یہ نفلی, تو آپ کو بعد میں قضاء کرنا پڑے گی. آپ نے اگر یہ نفل درمیان میں توڑ دیے تو ان دو رکعتوں کی آپ کو بعد میں کیا کرنا پڑے گی؟ قضاء کرنا پڑے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ہم کہتے ہیں کہ روزہ ایسی عبادت ہے جو منت کی وجہ سے لازم ہو جاتا ہے, تو لہذا شروع کی وجہ سے بھی اس کو لازم ہو جانا چاہیے. بھائی لہذا شروع کی وجہ سے بھی یہ لازم, جس طرح منت کی وجہ سے روزہ لازم ہو جاتا ہے, اس طرح شروع کر دینے سے بھی کیا ہو جائے گا؟ لازم ہو جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی کیونکہ دونوں میں قربت مقصود ہے, جیسے منت کے اندر اللہ کا قرب مقصود ہوتا ہے, اسی طرح نفل کے ذریعے بھی کیا مقصود ہوتا ہے؟ اللہ کا قرب مقصود ہوتا ہے. تو ہم کہتے ہیں الصوم عبادت تلزم بالنذری فتلزم بالشروع, کہ روزہ ایسی عبادت ہے جو منت سے لازم ہو جاتی ہے تو یہ شروع کرنے سے بھی لازم ہو جائے گا. اذ لو قلب الخصم فیقول, پس اگر خصم یعنی فریق مخالف جو ہے قلب بھی کر لے, فیقول پس یوں کہے, انما یلزم بالنذری, کہ روزہ جو ہے منت سے لازم ہو جاتا ہے, لانه یلزم بالشروع, اس لیے کیونکہ وہ شروع کرنے کی وجہ سے لازم ہوتا ہے. بھائی ہم نے علت کس کو بنایا تھا؟ منت کی وجہ سے لازم ہونا, اس کو علت بنایا, اور شروع کی وجہ سے لازم ہونا اس کو کیا بنایا؟ حکم بنایا. کہ روزہ, توجہ ہے سبق کی طرف, روزہ کس چیز کی وجہ سے لازم ہوتا ہے؟ منت کی وجہ سے. تو جب منت کی وجہ سے لازم ہو رہا ہے تو شروع کرنے کی وجہ سے بھی لازم ہونا چاہیے. تو علت کس کو بنایا؟ منت کی وجہ سے لازم ہونے کو, اور حکم کس کو قرار دیا؟ شروع کرنے کی وجہ سے لازم ہونے کو. بھائی کہ شروع بھی کر دے گا تو وہ روزہ بعد میں اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ پورا کرنا پڑے گا. اگر یہاں پر مقابل اس کو قلب بھی کر دے, کیا کہے؟ ہم نے جس کو حکم بنایا تھا اس کو علت بنا لے, اور علت کو حکم, کیا کہے؟ کہ روزہ شروع کرنے کی وجہ سے لازم ہوتا ہے, اسی وجہ سے منت کی وجہ سے بھی کیا ہو جائے گا؟ لازم ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی انہوں نے ہماری علت کو حکم بنا دیا, اور حکم کو علت. اگر وہ یوں کر بھی دے ہم کہیں گے کوئی حرج نہیں, دونوں میں برابری ہے. دونوں میں کیا ہے؟ برابری ہے. بھائی تو یوں کہے, اگر وہ ہمارے قلب بھی کر دے قسم, پس یوں کہے گا, انما یلزم بالنذر لانه یلزم بالشروع, کہ روزہ جو ہے یہ لازم ہوتا ہے عبادت کی وجہ سے, لانه یلزم بالشروع, اسی کیونکہ شروع کرنے کی وجہ سے لازم ہو جاتا ہے. قلنا بینهما مساوات, تو ہم کہیں گے کہ ان دونوں کے درمیان مساوات ہے, برابری ہے. یمکن ان یستدل بحال کل منهما علی الاخر, ممکن ہے کہ استدلال کیا جائے ان دونوں میں سے ہر ایک کے حال کے ذریعے دوسرے پر, ولا غیر فیہ, اور اس میں کوئی نقصان نہیں ہے. بھائی اگر آپ قلب بھی کر دیں تو ہمیں کوئی نقصان نہیں ہوتا, دونوں مساوی ہیں. ایک سے جس طرح دوسرے پر, ایک کو دوسرے پر دلیل بنایا جا سکتا ہے, تو دوسرے کو بھی پہلے پر دلیل بنایا جا سکتا ہے. وثانی, دوسری قسم. بھائی پہلی قسم چل رہی ہے وہ معارضہ جس میں مناقضہ بھی ہو, اور اس کی ایک قسم تھی قلب. بھائی وہ گزر گئی, اب اسی وہ معارضہ جس کے اندر مناقضہ بھی ہو اس کی دوسری قسم. تو کہتے ہیں وثانی قلب الوصف شاہدن علی الخصم بعد ان کان شاہدن له, دوسری قسم یہ ہے کہ وصف یعنی علت کو پلٹ دینا, پلٹ کر کیا بنا دینا؟ شاہد یعنی دلیل بنا دینا, علی الخصم مقابل پر. بھائی دوسری صورت یہ کہ فریق یعنی معلل نے ایک حکم بیان کیا تھا اور ایک اس پر دلیل ذکر کی, ایک اس پر دلیل ذکر کی کہ یہ دلیل ہے, اس سے یہ حکم ثابت ہو رہا ہے,
ہم بعین ہی انہی کی دلیل کو پکڑ کر کہتے ہیں نہیں اس سے اس کا ضد اس کے دوسرا مخالف حکم ثابت ہو رہا ہے. پہلی قسم میں تو ہم نے علت کو حکم بنا دیا تھا اور حکم کو علت. یہاں پر دوسری صورت ہے کہ انہوں نے جس اپنے دعوے کے لیے جس دلیل کو ذکر کیا تھا ہم کہیں نہیں یہ تو دلیل آپ کی نہیں ہے بلکہ یہ ہماری دلیل ہے اس سے تو اسے مخالف دعویٰ ثابت ہوتا ہے بھائی. تو ان کی دلیل پہلے ہمارے خلاف تھی, اب یہی دلیل ہمارے حق میں بن گئی اور ان کے خلاف ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں دوسری قسم قلب الوصف شاہدن, قلب الوصف شاہدن علی الخصمی, وصف کو پلٹ دینا دلیل بنا کر علی الخصمی کس کے خلاف؟ فریق. وصف کو فریق مخالف کے خلاف دلیل بنا کر پلٹ دینا بعد ان کان شاہدن لہو, بعد اس کے کہ وہ دلیل لہو اس کے لیے تھی, ایک دلیل اس کے لیے تھی آپ نے اسی دلیل کو کیا کیا پلٹ کر اس کے مخالف بنا دیا بھائی. لہو ای للخصم ضمیر کا مرجع بتلایا فریق مخالف کے لیے. فہوا قلب الجرابی, تو کہتے ہیں یہ جراب کے پلٹنے کی طرح ہے. جراب بھائی چمڑے وغیرہ کا تھیلا جس میں سامان وغیرہ رکھا جاتا مسافر ساتھ رکھتا تھا, تو جیسے اس کے پلٹنے کی طرح ہے یہ بھائی. دیکھیے مثلا آپ کے پاس ایک چمڑے کا تھیلا ہے, باہر سے اس کا رنگ نیلا ہے اندر کی طرف سے سرخ ہے, آپ اس کو پلٹ دیتے ہیں, پلٹ دیتے ہیں, باہر کون سا رنگ تھا؟ نیلا, اندر کیا تھا؟ سرخ. اب وہ سرخ باہر آ جائے اور نیلا اندر چلا گیا, یہ کیا ہوا؟ قلب الجراب, آپ نے تھیلے کو الٹا دیا. تو وہی دلیل بھائی, وہ دلیل جو اس فریق نے ذکر کی تھی پہلے آپ کے خلاف تھی, اب اسی کو آپ نے الٹا کر کے کس کی طرف کر دیا؟ اس کے خلاف اس کو بنا دیا بھائی. یہ تو قلب الجراب کی طرح یہ ہوا, قلب جرابی, جیسے کہ توشہ دان کو الٹ دینا, بجال ظہر ہی بطن, اس کے باہر والے حصے کو اندر والا حصہ بنا دینا, و بطن ہی ظہرن, اور اندر والے حصے کو باہر والا حصہ بنا دینا. فَإِنَّ ظَهْرَ الْوَصْفِ كَانَ إِلَيْكَ, بس وصف جو ہے اس کی پشت کان إِلَيْكَ آپ کی طرف تھی, آپ کے خلاف تھا نا, آپ کے خلاف دلیل تھی تو معلوم ہو آپ کی طرف پشت تھی اس وصف کی, اور اس معلل کی طرف اس کا رخ تھا, آپ نے اس کو الٹایا اس طرح کہ اب آپ کی طرف اس کا رخ ہو گیا اور معلل کی طرف اس کی پشت ہو گئی بھائی. فَإِنَّ ظَهْرَ الْوَصْفِ كَانَ إِلَيْكَ, بس وصف کی جو پشت ہے وہ آپ کی طرف تھی. وَالْوَجْهَ إِلَى الْخَصْمِ, اور چہرہ اس کا فریق مخالف کی طرف تھا. فَإِنْ قُلِبَ بَعْدَهُ فَصَارَ ظَهْرَهُ إِلَيْهِ, فسارا زہرہ الیہ, پس جب اس کو الٹا گیا اس کے بعد فسارا زہرہ الیہ, تو اس کی پشت کس کی طرف ہو گئی؟ مقابل کی طرف ہو گئی. ووجہہ الیک, اور اس کا چہرہ آپ کی طرف ہو گیا. فہو معارضت من حیث انہ یدل علی خلاف مدعی الخصم, تو یہ معارضہ ہے اس حیثیت سے کہ یہ دلالت کرتا ہے مقابل کے دعویٰ کے خلاف. توجہ ہے سبق کی طرف بھائی. معلل نے کیا کیا تھا؟ ایک حکم ذکر کیا تھا اور اس کی دلیل ذکر کی تھی. ہم نے کیا کہا؟ اس دلیل سے یہ حکم ثابت نہیں ہوتا بلکہ اس دلیل سے اس حکم کا, اس دلیل سے اس کا مخالف حکم ثابت ہوتا ہے بھائی, مخالف حکم ثابت ہوتا ہے. تو یہاں معارضہ بھی ہے مناقضہ بھی ہے. معارضہ کس اعتبار سے؟ معارضہ کسے کہتے تھے؟ معارضہ اس کو کہتے ہیں معلل نے ایک دعوے پر دلیل قائم کی ہے, آپ اس کے مخالف دعوے پر دلیل قائم کر دیں, اس کے دلیل دعوے کو نہیں چھیڑ رہے, اس نے ایک دعوے پر دلیل ذکر کی ہے, آپ اس کے مخالف دعوے پر کیا کر دیں؟ دلیل ذکر کر دیں, اس کی دلیل کو بھی نہیں چھیڑا اور اس کے حکم کو بھی, یہ ہے معارضہ, آپ اس کے مخالف حکم پر دلیل قائم کر دیں بس. لیکن یہاں پر دیکھیے آپ نے مخالف حکم پر دلیل قائم کر دی, معارضہ آیا یا نہیں آیا؟ معارضہ بھی آ گیا. اور دلیل کوئی نئی لے کر آیا یا اسی کی دلیل ثابت کی؟ اسی کی دلیل کو استعمال کیا, تو گویا اس کی دلیل کو بھی توڑ دیا, ضمناً اس کی دلیل بھی ٹوٹ گئی, تو مناقضہ بھی آ گیا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں فہو معارضۃن، یہ معارضہ ہے، من حیث انہ یدل علی خلاف مدعا الخصم، اس حیثیت سے کہ یہ مقابل کے دعویٰ کے خلاف پر دلالت کرتا ہے، وفیہ مناقضۃن، اور اس میں مناقضہ بھی ہے، من حیث ان دلیلہ لم یدل علی مدعاہ، اس حیثیت سے کہ اس کی دلیل جو ہے اس کے دعوے پر دلالت نہیں کرتی، آپ نے توڑ دی دلیل اور بتلا دیا کہ آپ کی دلیل آپ کے دعوے پر دلالت نہیں کرتی بلکہ ہمارے دعوے پر دلالت کرتی ہے۔ وہذا هو الذی یسمیہ اہل المناظرۃ بالمعارضۃ بالقلب، اور یہ وہ قسم ہے جس کو اہل معارضہ کے اہل مناظرہ کیا کہتے ہیں، معارضہ بالقلب کے نام سے موسوم کرتے ہیں، وہ اس کا نام یہ رکھتے ہیں۔ ویجری فی کثیر من الاحیان فی المغالطۃ العامۃ الورود کما بینوہ فی کتبہم، اور یہ جاری ہوتا ہے، فی کثیر من الاحیان، بسا اوقات، بہت مرتبہ، فی المغالطۃ العامۃ الورود، کس کے اندر جاری ہوتا ہے، مغالطۃ عامۃ الورود میں، کما بینوہ فی کتبہم، جیسے کہ بیان کیا ہے علماء اہل مناظرہ نے اپنی کتابوں کے اندر۔ کہتے ہیں اہل مناظرہ اس کا نام کیا رکھتے ہیں، یہ جو معارضہ جس میں قلب تھا اس کی دوسری قسم کا کیا نام رکھتے ہیں، وہ معارضہ بالقلب، اور یہ زیادہ تر کس میں جاری ہوتا ہے، مغالطۃ عامۃ ورود میں یہ جاری ہوتا ہے، جیسے کہ اہل مناظرہ نے اپنی کتابوں میں بیان کیا ہے۔ مغالطۃ عامۃ الورود کسے کہتے ہیں، یاد رکھیے مغالطہ کہتے ہیں قیاس فاسد کو، لکھ لیجئے بھئی یہ دو تین باتیں ہیں، یہ لکھ لیں ذرا، مغالطہ کہتے ہیں قیاس فاسد کو، جلدی جلدی لکھیے بھائی، مغالطہ کہتے ہیں قیاس فاسد کو، اور مغالطہ عامۃ الورود، اور مغالطہ عامۃ الورود وہ مغالطہ جس کا ورود عام ہو، وہ مغالطہ جس کا ورود عام ہو، یعنی جسے ہر دعوے کے اثبات کے لیے، یعنی جسے ہر دعوے اور ہر مطلوب کے اثبات کے لیے، یعنی جسے ہر دعوے اور ہر مطلوب کے اثبات کے لیے بطور دلیل پیش کیا جا سکتا ہو، بطور دلیل پیش کیا جا سکتا ہو، چاہے وہ دعویٰ صحیح ہو چاہے وہ دعویٰ غلط ہو، چاہے وہ دعویٰ صحیح ہو چاہے وہ دعویٰ غلط ہو، مغالطہ عامۃ الورود کا پتہ چلا بھائی، مغالطہ کسے کہتے ہیں، قیاس فاسد کو، وہ قیاس جو فاسد ہے، یعنی جو آپ نے مقدمات بنائے صغرا کبرا وغیرہ ان میں خرابی ہے بھائی، کیا ہے، خرابی ہے کوئی، تو یہ قیاس فاسد ہے، اور پھر یہ مغالطہ عامۃ الورود یہ کہتے ہیں وہ قیاس ہے، وہ مغالطہ ہے جس کے ذریعے انسان کسی بھی دعوے کو ثابت کر سکتا ہے، یعنی ہر دعوے کے اندر دلیل کے طور پر اس کو ذکر کر سکتا ہے، چاہے وہ دعویٰ غلط ہو چاہے صحیح ہو، تو مغالطہ عامۃ الورود لا کر ثابت کرے گا کہ ہاں بھائی میرا دعویٰ صحیح ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، آگے لکھئے، اس کی صورت یہ ہے، اس کی صورت یہ ہے کہ مدعی کہتا ہے، کہ مدعی یعنی معلل کہتا ہے، اگر آپ میرا دعویٰ تسلیم نہیں کرتے
اگر آپ میرا دعویٰ تسلیم نہیں کرتے تو اس سے ایک محال چیز لازم آئے گی، تو اس سے ایک محال چیز لازم آئے گی، اور محال چیز تو ثابت ہو نہیں سکتی، اور محال چیز تو ثابت ہو نہیں سکتی، لہذا ہمارا دعویٰ ثابت ہوا، لہذا ہمارا دعویٰ ثابت ہوا جی. آگے لکھئے مثلا صغرا، یہ بنائے گا صغرا، کلما لم یکن المدعا ثابتا، کلما لم یکن المدعا ثابتا یکون نقیضہ ثابتا، یکون نقیضہ ثابتا، یہ ہوا صغرا. آگے لکھئے کبرا، کبرا کلما کان نقیضہ ثابتا، کلما کان نقیضہ ثابتا یکون شیء من الاشیاء ثابتا، یکون شیء من الاشیاء ثابتا. اچھا جی، نتیجہ لکھیے آگے، نتیجہ کلما لم یکن المدعا ثابتا، کلما لم یکن المدعا ثابتا یکون شیء من الاشیاء ثابتا، یکون شیء من الاشیاء ثابتا. اب اس کی عکس نقیض نکالیں، اب اس کی عکس نقیض نکالیں جس کا طریقہ یہ ہے، جس کا طریقہ یہ ہے کہ موضوع و محمول، کہ موضوع و محمول یا مقدم و تالی، یا مقدم و تالی ان دونوں کی نقیض بنا کر، ان دونوں کی نقیض بنا کر مقدم کی جگہ تالی لے آئیں اور تالی کی جگہ مقدم لے آئیں. بالفاظ دیگر عقص نقیض یہ ہے، بالفاظ دیگر عقص نقیض یہ ہے کہ موضوع کی نقیض کو تالی بنا دیا جائے، موضوع کی نقیض کو محمول بنا دیا جائے، موضوع کی نقیض کو محمول بنا دیا جائے اور تالی کی نقیض کو، تالی نہیں محمول، محمول کی نقیض کو موضوع بنا دیا جائے، اور محمول کی نقیض کو موضوع بنا دیا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مقدم اور تالی، موضوع اور محمول کا پتہ ہے یا نہیں؟ موضوع و محمول قضیہ حملیہ میں آتے ہیں، مقدم اور تالی قضیہ شرطیہ میں آتے ہیں. زید قائم، زید ہے موضوع، قائم ہے محمول، اور اگر یہ قضیہ شرطیہ ہو تو اول کو مقدم، ثانی کو تالی،
ان کانت الشمس طالعۃ فالنہار موجود، تو ان کانت الشمس طالعۃ یہ ہے مقدم، فالنہار موجود یہ ہے تالی، تو یہ دونوں میں آ سکتا ہے عکس نقیض، قضیہ حملیہ میں بھی آ سکتا ہے، اور قضیہ حملیہ میں تو موضوع و محمول ہوتے ہیں، تو لہذا عکس نقیض کیسے نکالیں گے؟ موضوع کی نقیض بنائیں اور اٹھا کر پھر کہاں لے جائیں؟ محمول کی جگہ، اور محمول کی نقیض بنائیں اور کہاں لے آئیں؟ موضوع کی جگہ لے آئیں. مثلا آپ کہتے ہیں کل انسان حیوان، کل انسان حیوان، تو اب موضوع کیا؟ انسان. محمول کیا؟ حیوان. موضوع ہوا انسان، اس کی نقیض کیا ہوگی؟ لا انسان. کیا ہوگی؟ لا انسان. اس لا انسان کو اٹھا کر محمول کی جگہ لے جائیں گے، اور محمول کیا تھا؟ حیوان. اس کی نقیض کیا ہوگی؟ لا حیوان. اس کو اٹھا کر کہاں لے آئیں گے؟ موضوع کی جگہ. کیا بن گیا؟ کل لا حیوان لا انسان، ہر لا حیوان لا انسان ہے، ہر لا حیوان. یہ ہے عکس نقیض، بھائی عکس نقیض قضیہ حملیہ کے اندر. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور دیکھیے یہ جو نقیض ہوتے عکس نقیض جو ہے یہ اصل کے ساتھ برابر لازم ہے. میں نے کہا ہر انسان حیوان ہے، صادق ہے یا صادق نہیں؟ جب ہر انسان کیا ہے؟ حیوان ہے، تو ہر لا حیوان جو ہے وہ لا انسان ہوگا. ہر لا حیوان، پتھر ہے، کتاب ہے، قلم ہے، کمرہ ہے، کوئی چیز جو لا حیوان ہو آپ دیکھیں گے وہ لا انسان بھی ہے. تو یہ دونوں برابر ہیں. جہاں کل انسان حیوان صادق آ رہا ہوگا وہاں کل لا حیوان لا انسان بھی صادق ہوگا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جو عکس ہوتا ہے نا یہ اصل قضیے کے ساتھ مساوی ہوتا ہے، اس کے ساتھ لازم ہوتا ہے، اس کے ساتھ لازم ہوتا ہے. جب میں نے کہہ دیا ہر انسان حیوان ہے تو پتہ چل گیا ہر لا حیوان وہ لا انسان ہے، کیونکہ انسان کے لیے تو حیوان ہونا ضروری ہے. جب لا انسان، جب لا حیوان کہہ دیا تو پتہ چلا انسان بھی نہیں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ یہ تو تھا قضیہ حملیہ میں، اور قضیہ شرطیہ میں مقدم اور تالی ہوتا ہے، اس میں بھی اسی طرح ہے. ان کانت الشمس طالعۃ فالنہار موجود، جب بھی سورج طلوع ہوگا تو دن موجود ہوگا. یہاں پر کیسے عکس نقیض بنائیں گے؟ یہاں طریقہ یہ ہے کہ اسی طرح یہاں مقدم ہے، ایک تالی ہے، مقدم کی نقیض بناؤ اس کو تالی کر دو، پھر اس نقیض مقدم کو تالی بنا دو، اور نقیض تالی کو کیا بنا دو؟ مقدم بنا دو. کیا بنے گا یہاں؟ ان کانت الشمس طالعۃ فالنہار موجود، فالنہار موجود، اس کی نقیض کیا ہوگی؟ النہار لیس بموجود، اس میں کہا گیا دن موجود ہے، نقیض کیا ہوئی؟ دن موجود نہیں ہے. پہلے میں کیا تھا؟ اگر سورج طلوع ہو، اس کی نفی کر دو، اگر سورج طلوع نہ ہو نفی میں کر دو، یہ نقیض بن گئی. بھائی آپ دونوں کی جگہ بدل دو، نقیض تالی کو مقدم کی جگہ لے آؤ، کیا کہیں گے؟ اِلَّمْ يَكُنِ النَّهَارُ مَوْجُودًا، اگر دن موجود نہیں ہے، پہلے کیا تھا؟ فَالنَّهَارُ مَوْجُودٌ تھا، وہ مثبت کلام تھا، اب کیا کس سے بدل دیے اس کو؟ منفی سے. فَإِلَّمْ يَكُنِ النَّهَارُ مَوْجُودًا، اگر دن موجود نہیں ہے، فَالشَّمْسُ لَيْسَتْ بِطَالِعَةٍ، تو سورج بھی طلوع نہیں ہے. آپ نے جب کہہ دیا سورج جب بھی طلوع ہوگا تو دن موجود ہوگا، تو اسی سے یہ بات سمجھ میں آگے کہ نہیں، جب دن نہیں ہے تو مطلب ہے سورج بھی طلوع نہیں ہے. بات سب کو سمجھ میں آگئی؟ اب ہم کہاں تک پہنچے تھے؟ نتیجہ نکال لیا تھا، اس کے بعد نتیجے کی کیا تیار کرنی ہے؟ عکس نقیض تیار کرنی ہے. اب اس کی بنائیے عکس نقیض. کیا بنا، کیا بنے گی عکس نقیض؟ بھائی مقدم کیا ہے؟
کلما لم یکن المدعا ثابتا، اس بات ہے نفی ہے، نفی ہے، تو اس کو ہم اس بات سے بدل کر مؤخر کر دیں گے. اور بعد میں کیا تھا، یکون الشیء من الاشیاء ثابتا، یہ اس بات ہے، اس کو کسے بدل دیں گے، نفی سے. تو یہ بن جائے گی، آپ سے نقیض آگے لکھیں وہ یہ بنے گی، کلما لم یکن، کلما لم یکن شیء من الاشیاء ثابتا، کلما لم یکن شیء من الاشیاء ثابتا، لکھ لیا بھائی، کلما لم یکن شیء من الاشیاء ثابتا یکون المدعا ثابتا، یکون المدعا ثابتا. اور یہ امر محال ہے، اور یہ امر محال ہے، جو دعوے کو نہ ماننے کی وجہ سے لازم آیا، جو دعوے کو نہ ماننے کی وجہ سے لازم آیا، معلوم ہوا ہمارے دعوے کو ماننا ضروری ہے، معلوم ہمارے دعوے کو ماننا ضروری ہے، اور وہ ثابت ہے، اور وہ ثابت ہے. یہاں تک لکھ لیا بھائی، اب اس کو بس صرف سمجھ لیں. آپ سے نقیض کیا آئی، کلما لم یکن شیء من الاشیاء ثابتا، جب بھی کوئی بھی چیز ثابت نہ ہو تو ہمارا دعویٰ، بھئی جب ایک طرف کہہ رہے کوئی بھی چیز ثابت نہیں ہے تو ہمارا دعویٰ کیا ہوگا، دعویٰ بھی چیزوں میں سے ایک چیز ہے یا نہیں، جب کہہ دیا کوئی بھی چیز ثابت نہیں ہے تو پھر تو ہونا چاہیے دعویٰ بھی ثابت نہیں ہے، لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں دعویٰ ثابت ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، دنیا کی کوئی چیز بھی ثابت نہ ہو اور آپ پھر کیا ہیں کوئی بھی چیز ثابت نہیں ہے تو ہمارا دعویٰ کیا ہوگا، نہیں جب کوئی بھی چیز ثابت نہیں ہے تو اس میں دعویٰ بھی آ گیا، وہ بھی چیزوں میں سے ایک چیز ہے، اس کو بھی کیا کہنا پڑے گا ثابت، تو کوئی بھی چیز ثابت نہ ہو تو ہمارا دعویٰ ثابت ہوگا، یہ ایک محال ہے بھائی، یہ ہو ہی نہیں سکتا. صورت سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں بھائی، یا تو کہیں کہ جب دعویٰ ثابت ہوگا تو ایک چیز بھی ثابت ہوگی، اور آپ کہہ رہے ہیں کوئی بھی چیز ثابت نہ ہو تو ہمارا دعویٰ، جب آپ نے کوئی بھی چیز ثابت نہ ہو، دنیا جہان کی ہر چیز کی نفی کر دی، تو انہی میں ایک دعویٰ بھی تھا، اس کی بھی کیا ہو گئی، نفی ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو یہ امر محال لازم آیا. اور یہ ہے مغالطہ عامت الورود بھائی، اس دلیل کے ذریعے تو آپ دنیا کا کوئی بھی دعویٰ ذکر کر دیں اس کو اس طرح ثابت کر دیں گے. کوئی بھی آپ کہیں جی آسمان نیچے ہے، کیوں پھر یہی دلیل ذکر کر دیں، ہمارا دعویٰ ثابت ہے. اگر دعویٰ ثابت نہیں تو اس کی نقیض کو ماننا پڑے گا، اور نقیض کو مانو گے تو کوئی چیز ثابت ہوگی، اور پھر اس طرح کرتے آپ سے نقیض پہ پہنچے گے تو یہی نکلے گا بھائی. تو یہ کیا ہے، مغالطہ، یہ قیاس فاسد ہے مولانا. اور کس طرح کا، عامت الورود ہے، ہر دعوے کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، اور اس کے پھر علماء کئی جوابات دیتے ہیں. بہرحال میں نے تفصیل بیان کر دی ہے مغالطہ عامت الورود، اور مزید تفصیل آپ دیکھ سکتے ہیں بھائی منطق کی کتابوں میں، خصوصاً مرقات کے آخر میں اس کی مفصل بحث آپ کو مل جائے گی بھائی. تو کہتے ہیں وَيَجْرِ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَحْيَانِ فِي الْمُغَالَطَةِ الْعَامَّةِ الْوُرُودِ كَمَا بَيَّنُوهُ فِي كُتُبِهِمْ، اور یہ جاری ہوتا ہے بسا اوقات مغالطہ عامت الورود میں، جیسا کہ بیان کیا ہے اس کو اہل مناظرہ نے اپنی کتابوں میں، كَقَوْلِهِمْ فِي صَوْمِ رَمَضَانَ أَنَّهُ صَوْمُ فَرْضٍ، جیسے کہ ان کا قول ہے کس کا، شوافے کا، فی صوم رمضان، ہے کس کے بارے میں، رمضان کے روزے کے بارے میں، انہو فصوم فرض، یہ کس قسم کا روزہ ہے، فرض، فلا یتعدا الا بتعین النیت، پس یہ ادا نہیں ہوگا مگر تعین نیت کے ساتھ ہی، کا صوم القضاء، جیسے صوم قضا، تو صوم قضا کو بنایا مقیس علیہ، اور رمضان کے روزے کو بنایا مقیس، اور صوم قضا کے اندر وہ فرض ہے، قضا فرض ہے یعنی ذمے میں انسان کے جب رہے،
تو وہ فرض ہے، اور اس میں تعین نیت تو فرض ہونا علت اور تعین نیت اس کا حکم، تو یہی کہتے ہیں رمضان کا روزہ بھی اسی کی طرح فرض ہے، تو جب یہاں یہ علت پائی گئی تو اس کا بھی یہی حکم ہوگا، اس میں بھی تعین نیت ضروری ہے، بحث پہلے بھی گزر چکی ہے۔ فرض ہونے کو کیا بنایا؟ علت۔ حکم کس کو بنایا؟ جو بھی معلوم ہوا فرض ہوگا اس کے لیے کیا ضروری؟ تعین نیت ضروری۔ ہم کہتے ہیں کہ رمضان کا روزہ فرض ہے، اسی لیے اس میں تعین نیت ضروری نہیں ہے۔ انہوں نے کیا کہا تھا؟ حکم کہا تھا تعین نیت ہے، ہم نے حکم اس کا ضد بنا دی، کیا تعین نیت نہیں۔ انہوں نے دلیل علت کس کو بنایا تھا؟ فرض ہونے کو، ہم نے فرض ہونے ہی کو تعین نہ ہونے کی دلیل بنا دیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ انہوں نے کہا رمضان کا روزہ فرض ہے تو اس میں تعین نیت ضروری ہوگی، جس طرح کے قضا کے روزے کے اندر ہم کہتے ہیں رمضان کا روزہ فرض ہے تو اس میں تعین نیت ضروری نہیں ہوگی، جبکہ جیسا کہ صوم قضا کے اندر جب ایک دفعہ تعین آ جائے، جب کیا آ جائے؟ جب صوم قضا کے اندر ایک دفعہ تعین آ جائے تو دوبارہ تعین کی ضرورت نہیں پڑتی، اسی طرح صوم رمضان کے اندر بھی ایک مرتبہ شریعت کی جانب سے تعین آ چکی ہے، لہذا دوبارہ ہمیں تعین کرنے کی ضرورت نہیں۔ شارع حدیث میں کیا آیا تھا؟ اذا انسلخ شعبان فلا صوم الا عن رمضان، جب شعبان کا مہینہ گزر جائے تو پھر رمضان کے علاوہ اور کوئی روزہ نہیں، یعنی رمضان میں پھر صرف رمضان ہی کا روزہ رکھ سکتے ہیں۔ معلوم ہوا رمضان کے مہینے کو شریعت نے رمضان ہی کے روزوں کے لیے متعین کر دیا، جب رمضان کے روزوں کی تعین شریعت کی طرف سے آ گئی تو اب ہماری طرف سے تعین کی ضرورت نہیں، لہذا رمضان کی راتوں میں آپ صرف یہ نیت کریں میں صبح روزہ رکھوں گا، تو روزہ کون سا ادا ہوگا؟ رمضان ہی کا، کیونکہ شریعت نے پہلے ہی اس کو متعین کر دیا ہے اس زمانے کو رمضان کے روزوں کے لیے، جبکہ قضا کے روزے کے اندر باقاعدہ ہماری طرف سے تعین ضروری اس لیے ہوتی تھی کہ وہاں شریعت کی طرف سے تعین نہیں تھی، جس دن بھی انسان چاہے قضا کا روزہ رکھ سکتا ہے، وہاں دن متعین نہیں تھے، لیکن یہاں پر شریعت کی طرف سے دن متعین ہیں۔ بھائی فجعلت الفرضیۃ علۃ للتعین، تعین لفظ ہے بھائی، تعین ہے، تعین نہیں ہونا چاہیے، تعین کا یہ کتابت کی غلطی ہے، تو فرض ہونے کو جو ہے علت قرار دیا گیا تعین کے لیے۔ فعارضناہ بالقلب، تو ہم نے ان کا معارضہ کیا، ہم نے اس کا معارضہ کیا قلب کے ساتھ۔ وجعلنا الفرضیۃ دلیلا علی عدم التعین، اور ہم نے فرض ہونے کو دلیل بنایا کس پر؟ عدم تعین پر بھائی، عدم تعین ہونا چاہیے بھائی، عدم تعین پر۔ فقلنا، پس ہم نے کہا لما کان صومن فرضن، کہ جب وہ رمضان کا روزہ جو ہے وہ فرض روزہ ہے، استغنا عن تعین نیتی، تو وہ تعین نیت سے بے نیاز ہے، بعد تعین ہی، بعد جب کہ وہ متعین ہے، کس کی طرف سے متعین ہے؟ شریعت کی طرف سے، کا صوم القضاء، جیسے کہ قضا روزہ۔ انما یحتاج، یہ مفعول پر مجھول کا صیغہ پڑھیے بھائی، انما یحتاج الى تعین واحد فقط لا زائد فیہ، عبارت پہ نظر رکھنا بھائی، انما یحتاج، احتاج ہے، احتاج کے معنی ہوتے ہیں محتاج ہونا، اور تو فعل مجھول پڑا، اور فعل آپ پڑھ چکے ہیں کہ فعل کے فاعل یا نائب فاعل کا پتہ نہ چلے تو پھر کیسے پڑھ، پھر ضمیر کس کو لوٹاتے ہیں؟ اسی فعل کے مصدر کو۔ تو کس طرح ہوا کلام؟ انما یحتاج الاحتیاج، انما یحتاج الاحتیاج، اور پھر ترجمہ کیسے کرتے ہیں؟ ہاں وقع، انما یقع الاحتیاج اے حاصل الاحتیاج، ضرورت پیش آتی ہے بھائی، ضرورت واقع ہوتی ہے۔ انما یحتاج الى تعین واحد، یہاں ضرورت پیش آتی ہے
الى تعین واحد، ایک ہی تعین کی، فقط لا زائد، زائد تعین کی ضرورت نہیں، فیہ ای فی صوم القضاء، کس کے اندر؟ صوم قضاء میں، تو صوم قضاء میں ایک ہی تعین کی احتیاج ہے نہ کہ زائد کی، فہذا کذلک، تو یہ رمضان کا روزہ بھی اسی طرح ہے، وہاں بھی کتنی تعین کی ضرورت؟ ایک ہی تعین کی ضرورت ہے، زائد تعین کی ضرورت نہیں ہے، تو اور وہ ایک تعین شارع کی طرف سے آ چکی ہے، لیکنہ انما یتعین بالشروع وہذا تعین قبلہ، لیکن یہ جو قضاء کا روزہ ہے یہ متعین ہوتا ہے کس کے ساتھ؟ شروع کرنے سے متعین ہوتا ہے، اس سے پہلے متعین نہیں، وہذا تعین قبلہ، اور رمضان کا روزہ تو اس سے پہلے ہی سے متعین ہے، من جانب الشارع، شارع کی طرف سے، حیث قال، ایسے سے کہ شارع نے فرمایا ہے، اذا انسلخ شعبان فلا صوم الا عن رمضان، کہ جب گزر جائے شعبان تو کوئی روزہ نہیں ہے مگر رمضان ہی سے، فصوم رمضان وصوم القضاء سواء، پس رمضان کا روزہ اور قضاء کا روزہ برابر ہیں، فی انہ لا یحتاج الى تعین بعد تعین، اس بات کے اندر کہ یہ ایک دفعہ متعین کر دینے کے بعد دوبارہ یہ دونوں محتاج نہیں ہے متعین کرنے کے، بعد تعین، متعین ہو جانے کے بعد، متعین ہو جانے کے بعد یہ دونوں دوبارہ تعین کے محتاج، ایک دفعہ جب متعین ہو جائیں تو پھر دوبارہ تعین کے محتاج نہیں، لیکن رمضان لما کان معینا قبل الشروع، لیکن رمضان کا روزہ جب وہ شروع کرنے سے پہلے ہی متعین ہے شریعت کی طرف سے، فلا يحتاج الى تعین العبد، لہذا وہ بندے کی تعین کا محتاج نہیں، وصوم القضاء، جبکہ قضاء کا روزہ لما لم يكن متعینا قبل شروع، چونکہ وہ شروع کرنے سے پہلے متعین نہیں، شریعت نے تو کوئی متعین نہیں کیا اس کے لیے دن، تو احتاج الى تعین العبد مرة، تو وہ محتاج ہوا بندے کے متعین کرنے کا ایک مرتبہ، وہ ایک مرتبہ بندے کے متعین کرنے کا محتاج ہوا، بے رمضان اور قضاء دونوں ایک مرتبہ تعین کو چاہتے ہیں، ایک سے زیادہ مرتبہ تعین کو نہیں چاہتے، تو لہذا دونوں میں ایک مرتبہ تعین ضرور چاہیے، اور رمضان کے روزے میں ایک مرتبہ تعین شارع کی طرف سے آ چکی، لہذا دوسری مرتبہ بندے کی طرف سے تعین کی کوئی ضرورت نہیں، جبکہ قضاء کے اندر ایک مرتبہ بھی تعین نہیں آئی، وہ تو وہاں تو تعین آئے گی کب؟ جب بندہ شروع کر دے گا، وہ روزہ شروع ہو جائے گا پھر تعین آئے گی، تو اس کے اندر چونکہ کوئی بھی تعین نہیں آئی پہلے شریعت کی طرف سے، لہذا وہاں بھی ایک تعین کی ضرورت ہے، تو وہ بندے کو خود کرنا پڑے گی، بھائی صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔